أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم والله ذو الفضل العظيم. سبحان الله سبحان الله. اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول سے دغا نہ کرو اور نہ اپنی امانتوں میں دانستہ خیانت، اور جان رکھو کہ تمہارے مال اور تمہاری اولاد سب فتنہ ہے، اور اللہ کے پاس بڑا ثواب ہے. اے ایمان والو، اگر اللہ سے ڈرو گے تو تمہیں وہ دے گا جس سے حق کو باطل سے جدا کر لو، اور تمہاری برائیاں اتار دے گا اور تمہیں بخش دے گا، اور اللہ بڑے فضل والا ہے. صدق اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام اور اس کے پاک کلام سے آغاز ہوا نعمت افطار. کراچی اسٹوڈیو کا پہلا سیگمنٹ پیش خدمت ہے، مقابلہ حسن قرآت. جی
ناظرین اکرام یاد رہے کہ مقابلہ اس نے قرآن جو ہے وہ 13 رمضان المبارک کو ختم ہونے جا رہا ہے اور اس کے بعد مقابلہ حفظ قرآن کا آغاز ہوگا یعنی کہ ہمارا سلیکشن راؤنڈ جو کل کا ہے وہ آخری سلیکشن راؤنڈ ہوگا اس کے بعد دو سیمی فائنل راؤنڈ ہوں گے اور اس کے بعد فائنلسٹ جو سیمی فائنل تین سیمی فائنل راؤنڈ ہوں گے اور جو فائنلسٹ ہوں گے تینوں میں سے ایک ایک کنٹسٹنٹ سلیکٹ ہوگا فرسٹ سیکنڈ تھرڈ جو پرائز ون کریں گے ان کے لیے کیش پرائزز ہیں سوہیل شم صاحب کی جانب سے سٹار مارکیٹنگ کی طرف سے فوڈ بستی جی ایف ایس بلڈرز پیزا پوائنٹ اور عابد گارمنٹس کی طرف سے گفٹ ہیمپرز جو آج بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ جائیں گے الحاج قاری وحید زفر قاسمی صاحب کا خیر مقدم ہے ایک مرتبہ پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قاری صاحب مقابلہ اس نے قرات اب کل آخری سلیکشن راؤنڈ کے مرحلے میں داخل ہونے جا رہا ہے اب تک کا سفر آپ کو کیسا لگا ماشاءاللہ بہت اچھے پڑھنے والے آئے ماشاءاللہ بڑے خوبصورت انداز میں پڑھا آ کے اور بڑی محنت سے پڑھا لگ رہا تھا بہت سے بچے تو اس طرح پڑھ رہے تھے کہ واقعی بڑی تیاری کر کے آئے ہیں بالکل اور ایسے ہی کرنی چاہیے ظاہر ہے مقابلہ ہے اور اس میں بڑی اچھی طرح سے ہمیں شریک ہونا ہے انٹرسٹنگ بات ہے اللہ کا کلام سیٹ بھی بہت اچھا دیکھنے میں آیا ٹیلنٹ بھی بہت اچھا دیکھا میں سیٹ بھی بہت خوبصورت کوئی بھی ٹیلنٹ ہاں اس بار کمزور نہیں پڑا اور جتنے بھی پڑھنے والے تھے آپ یہی فرماتے تھے میں تینوں ہی ونر ہیں کس کو لیں اور کس کو نہ لیں بڑی ماشاءاللہ یہاں بڑی روحانیت محسوس ہوتی ہے جب اللہ کا کلام پڑھا جاتا ہے بالکل قاری صاحب نعمت افطار میں مقابلہ اس نے قرات سے ہمارا روزانہ آغاز ہوتا ہے اور آج بھی ہو رہا ہے اور ہمارا 8 سلیکشن راؤنڈ ہے یعنی کہ محمد شفیق کنٹسٹنٹ اے آپ ہیں اور محمد ثقیف اعجاز کنٹسٹنٹ بی آپ ہیں اور محمد واصل آصف کنٹسٹنٹ سی آپ ہیں تو کنٹسٹنٹ اے سے ہم آغاز کر رہے ہیں تلاوت کلام مجید فرقان حمید سے اور دیکھتے ہیں کہ یہ کیسی تیاری کے ساتھ ہیں آپ تینوں انشاءاللہ پورے اعتماد رہے ہوگا وہی جو منظور خدا ہوگا کنٹسٹنٹ اے کی تلاوت ٹائمر دیں آپ کو جی 3 2 1 بسم اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا إن للمتقين مفازا حدا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا سبحان الله لا يسمعون فيها لغوا ولا سبحان الله سبحان جزاء من ربك عطاء حسابا صدق الله العلي العظيم ماشاءاللہ محمد شفیق اور ان کے 7 سیکنڈز باقی تھے انہوں نے اپنے وقت میں اپنی تلاوت سمیٹ لی کنٹسٹنٹ بھی ہیں محمد ثقیف اعجاز بیٹا بہت اچھی تلاوت کی آپ نے بہت لطف آیا اور اب دیکھتے ہیں کہ ثقیف اعجاز کیسی تلاوت کرتے ہیں جی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء خلق نعيد وعدا علينا إنا كنا فاعلين صدق الله العظيم. ماشاءاللہ کنٹسٹنٹ بی محمد ثقیف اعجاز بہت خوبصورت تلاوت کی آپ نے بھی اور کنٹسٹنٹ سی ہے محمد واصل آصف. جی بیٹا آپ کا وقت شروع ہوتا ہے اب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل
صدق الله العظيم. جی تھرڈ اینڈ لاسٹ کنٹسٹنٹ محمد واصل آصف نے بھی بہت اچھی تلاوت کی. میں سمجھتا ہوں مقابلہ ہے, مقابلے کیے اپنے تقاضے ہوتے ہیں, لیکن قرآن کا پڑھنا اس ماہ مبارک میں ایک ایک حرف کے بدلے ایک ایک نیکی 70 اور 700 گناہ آپ کو ملے گی, اور یہی فضیلتیں اور یہی سعادتیں یہ اس سفر میں ہمارے ساتھ ہیں کہ ہمارا آغاز ہی اللہ کے کلام سے ہو رہا ہے. ہم تلاوت کرتے بھی ہیں, تلاوت سنتے بھی ہیں. اللہ تعالی ہمیں قرآن سے وابستگی عطا فرمائے. ایک چھوٹا سا وقفہ, پھر ہو رہی ہے آپ سے ملاقات, اس کے انشاءاللہ نتائج آپ کو بتاتے ہیں. السلام علیکم. خوش آمدید ناظرین. نیک مرتبہ پھر آپ کا خیر مقدم ہے. تیری یاد میں جو لکھی غزل وہ کہیں فضا میں بکھر گئی, وہ تیری طلب تیری جستجو کیا جانیے کہ کدھر گئی. تیری جب بھی مدح سرائی کی, تیرے غم سے پہلے وضو کیا, ایک آرزو رفیق دل کچھ ادھر گئی کچھ ادھر گئی. آپ کا خیر مقدم ہے, اور ظاہر ماحول کو ذرا سا خوشگوار کرنے کے لیے کوئی اچھے اشعار بھی ہونے چاہیے. محمد شفیق, محمد ثقیف اعجاز اور محمد واصل آصف, یہ تین کنٹسٹنٹس آج ہمارے ساتھ تھے مقابلہ اس نے قرات میں سیکنڈ لاسٹ سلیکشن راؤنڈ میں. کل چونکہ اس کا لاسٹ سلیکشن راؤنڈ ہے, یاد رہے کیش پرائزز ہیں ان بچوں کے لیے. سہیل شم صاحب, صاحب مارکیٹنگ کی طرف سے, جی ایف ایس بلڈرز پزا پوائنٹ اور عابد گارمنٹس فوڈ بستی کی طرف سے گفٹ ٹیمپرز ہیں جو ان کے ساتھ جائیں گے. قاری وحید ظفر قاسمی صاحب ہمیں رزلٹ بھی سنائیں گے, رائے بھی بتائیں گے ان سے متعلق, اور انشاءاللہ ناشری بھی سنائیں گے. قاری صاحب پہلے بھی بتائیے تینوں نے کیسی تلاوت کی, پھر فیصلہ سنائیے. میں تینوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ماشاءاللہ بہت اچھے طریقے سے, بڑے اچھے انداز میں آپ نے پڑھا ہے, تینوں نے بہت اچھا پڑھا ہے, لیکن مشکل یہ ہے کہ ایک ہی کو آگے جانا ہے. بالکل صحیح, اور ہماری مجبوری ہے اس لیے کہ یہ مقابلہ ہے. ویسے تو آپ نے سب نے اللہ کا کلام پڑھا ہے, سبھی کو انعام مل چکا ہے پہلے, لیکن ایک ہمیں لے کے جانا ہے آگے. اس کے لیے یہ ہے کہ جو آج مجھے تینوں میں متاثر کیا ہے بچے نے, وہ ہے محمد شفیق. محمد شفیق سلیکٹ ہو گئے سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے, بہت مبارک. اور اب تو ایک دن بعد آپ کو زیادہ انتظار بھی نہیں کرنا پڑے گا, کیونکہ بس کل لاسٹ سلیکشن راؤنڈ ہے, اس کے بعد سیمی فائنل راؤنڈ ہے. باقی بیٹا آپ لوگ بھی ہمت نہیں ہار رہی, مقابلے بہت ہیں. یہ اللہ کا شکر ادا کریں, اللہ نے آپ کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی, اور اتنا اچھا پڑھنے کی, کیونکہ لاکھوں میں چند ایک ہوتے ہیں جو حسن قرات جانتے ہیں, کیونکہ قرات ہر کسی کے بس کی بات نہیں, پڑھتے سبھی ہیں, لیکن اتنا اچھا اور خوبصورتی سے کوئی کوئی پڑھتا. شفیق کے لیے میں کہوں گا انہوں نے تجوید کا بڑا خیال رکھا, بہت خیال رکھا. باقی دونوں نے بھی تجوید کا خیال رکھا, لیکن کہیں کہیں چھوٹی موٹی غلطیاں ہوئی ہیں, ٹائم اتنا نہیں ہے ورنہ میں بتاتا. نہیں وہ کوئی بات نہیں, بہرحال فیصلہ ہو گیا. محمد شفیق کنٹسٹنٹ ڈے سیمی فائنل راؤنڈ کے لیے کوالیفائی کر گئے ہیں. ناظرین آپ کو سنواتے ہیں قاری وحید ظفر قاسمی صاحب کی خوبصورت آواز میں نعت, اور اس نعت کے ساتھ ہی لیں گے ہم وقفہ. وقفے کے بعد آپ سے ہوگی ملاقات, معلومات ہی معلومات یعنی کوئی سیگمنٹ میں. قاری صاحب, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. جہاں اور کیا, اجالا شان رمضان ہے سارے مہینوں سے, شان رمضان ہے سارے